أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآت الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آئے بر کا ایک رواں ترجمہ بھی ہم پچھلی نشست میں کر چکے ہیں اور اس کے بارے میں چار تمہیدی باتیں بھی آپ کے سامنے آ چکی ہیں، اختصار کے ساتھ انہیں ذہن میں تازہ کر لیں. یہ قرآن حکیم کی بڑی آیتوں میں سے ایک آیت ہے. جیسے قرآن کی سورتیں بہت بڑی بھی ہیں، سورہ بقرہ ڈھائی پاروں پر پھیلی ہوئی، ایسے ہی بہت چھوٹی بھی ہیں جیسے سورۃ العصر جو ہم نے پڑھی، اسی طرح آیات بھی بہت بڑی بھی ہیں بہت چھوٹی بھی ہیں، اور یہ تمام امور توقیفی ہیں کہ حضور کے بتانے پر معین ہوا کہ یہ آیت ہے یہ سورت ہے. اب یہ جو آیہ مبارکہ ہے، قرآن حکیم کی 20 سورتیں اس سے چھوٹی ہیں، اور سورۃ العصر سے تو یہ تقریباً 3.5 گنا ہے اپنے حجم میں. دوسری بات یہ کہ یہ ہمارے اس منتخب نصاب کا موضوع ترین درس نمبر 2 ہے. سورۃ العصر میں نجات کے لیے 4 شرائط 4 لوازم بیان ہوئے ایک ایک لفظ میں، الا الذین آمنوا. یہاں اس ایمان کی تشریح ہو گئی، من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکۃ والکتاب والنبیین. جیسے بند کلی جو تھی وہ کھل گئی، 5 پتیاں ظاہر ہو گئی. سورۃ العصر میں ایک نام ہے عمل الصالح، یہاں اس کے 3 بڑی شاخیں جو ہیں سامنے آئیں، انسانی ہمدردی، خدمت خلق، نمبر 2 عبادات، نمبر 3 معاملات انسانی میں ایفائے عہد، تیسری چیز جو ہے تواصو بالحق. اس کے ضمن میں یہاں کوئی معین لفظ نہیں ہے، لیکن وہ بھی انڈرسٹوڈ ہے، امپلائیڈ ہے، وہ بعد میں واضح ہو جائے گا. چوتھی چیز کیا تھی سورۃ العصر میں؟ وتواصو بالصبر. یہاں صبر کے 3 مواقع کا بیان ہو گیا، والصابرین فی الباساء والضراء وحین الباس. تنگی میں، فقر و فاقہ میں صبر کرنا، تکلیف میں، مذرت میں، کوئی پرسیکیوشن ہے، کوئی ٹارچر ہے، اسے جھیلنا، اور سب سے بڑی بات میدان جنگ میں ثابت قدم رہنا. یہ در حقیقت وہی سورۃ العصر جو ہے گویا کہ کھلی ہے، اور کھل کر اس نے ایک پھول کی شکل اختیار کی. تیسری بات یہ سامنے آ چکی کہ اس آیت کا موضوع کیا ہے، نیکی کے ایک محدود تصور کی نفی کرتے ہوئے نیکی کا ایک جامع ہماگیر تصور سامنے لانا. اور اس کے ضمن میں عرض کر چکا ہوں کہ یہ انسان کی ایک لازمی ضرورت ہے، برے سے برا انسان بھی کسی نہ کسی نیکی کا اہتمام کر کے اپنے ضمیر کو مطمئن کرتا ہے، اگرچہ میں برا ہوں، اگرچہ میرا معاملہ یوں ہے اور ایسا ہے، لیکن میں یہ بھی تو کر رہا ہوں نا. چنانچہ اس کے ضمن میں واقعہ یہ ہے کہ بڑا پیارا شعر ہے ایک کسی غیر معروف شاعر کا ہے کہ بقدر پیمانۂ تخیل سرور ہر شے میں ہے خودی کا، اگر نہ ہو یہ فریب پہم تو دم نکل جائے آدمی کا. یہ فریب پہم جو ہے انسان اپنے آپ کو دھوکہ دیتا ہے اپنی نیکیوں کے ذریعے سے، حالانکہ بالفعل اس کی پوری زندگی جو ہے بدی کا ایک مظہر بنی ہوئی ہے، برائیوں کے اندر نچھڑا ہوا ہے، لیکن یہ کہ کوئی نہ کوئی نیکی کا اہتمام انسان کرتا ہے. بہرحال اس پس منظر میں جامع تصور نیکی کہتے کسے ہیں، پھر اس کے جو مختلف مظاہر ہیں ان میں ترتیب کیا ہے، اولین اہمیت کس شے کی ہے، ثانوی کیا ہے، پھر تیسرے درجے میں کیا ہے،
یہ اس آیہ مبارکہ کا موضوع ہے. پھر شان نزول یا اس کا پس منظر تحویل قبلہ کا معاملہ. اگرچہ دو رکوع جو ہیں سورہ بقرہ کے 17 اور 18 اس میں یہ حکم آیا بڑی تکرار کے ساتھ, لیکن دو رکوع پہلے اس کی تمہید باندھ دی گئی تھی, للہ المشرق والمغرب فأینما تولوا فثم وجه اللہ, مشرق و مغرب سب اللہ کے ہیں, جدھر بھی مرو کرو گے اللہ ہی کرو گے. لیکن اس کے بعد بھی اگر کوئی ریزیڈیول ایفیکٹ رہ گیا, اس لیے کہ اس کو بہت بڑے پروپیگنڈے کی بات بنا لیا تھا یہودیوں نے, اور مسلمانوں میں کافی سادہ دل سادہ لوح مسلمان بھی تھے, اور آپ کو معلوم ہے کہ جو اوس اور خزرج کے مسلمان تھے مدینے کے, اکثر و بیشتر نو مسلم تھے, ابھی تازہ تازہ تو ایمان لائے تھے, ابھی وہ ایمان پورے طور سے ان کے دلوں میں جاگوزی نہیں ہوا تھا, لہذا ان کے دلوں میں اس پروپیگنڈے سے تشویش پیدا ہوئی. تو اب آخر درجے میں 3 رکوعوں کے بعد پھر یہ 22ویں رکوع کی پہلی آیت ہے, لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب سخن شناس نئی دل برا خطا ایجاست, اگر تمہیں اب بھی تشویش ہے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ تم نیکی کی حقیقت کو نہیں سمجھ رہے, تم مظاہر پرست بن گئے ہو, تمہاری نگاہیں صرف ظواہر کو دیکھ رہی ہیں, نیکی کی اصل حقیقت کیا ہے اگر اس کو سمجھ لو گے تو یہ تشویش ختم ہو جائے گی. اب آگے بڑھیے, نیکی کی اصل حقیقت کے ضمن میں سب سے پہلی بات جو آئی اس آیہ مبارکہ میں وہ ایمان کا ذکر ہے. عام طور پر تو سوچا جائے گا کہ نیکی کا تعلق تو عمل سے ہوتا ہے, ایمان جو ہے وہ کسی عمل کا نام نہیں, ایمان تو در حقیقت ایک ذہنی اور قلبی کیفیت ہے. لیکن واقعہ یہ ہے کہ نیکی کی اصل روح جو ہے وہ ایمان ہے, اس لیے کہ ہر عمل کے دو پہلو ہوتے ہیں, ایک عمل کا ظاہر ہے اور ایک اس کا اصل مقصد باطنی طور پر, اس عمل سے مقصود کیا ہے, موٹیویشن کیا ہے, جذبہ محرکہ کیا ہے, یہ دو چیزیں بالکل علیحدہ ہیں. ہمارے اپنے مشاہدے میں ہوتا ہے جب الیکشن آنے والے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے بڑے چودھری سرمایہ دار عام حالتوں میں جو جھگیوں میں جانا تک پسند نہ کرے, وہ اپنے سفید براق کپڑے پہن کر اچھے اور وہ جھگیوں میں جائیں گے اور وہاں جا کر گارے میں اور مٹی میں لتھڑے ہوئے بچوں کو اٹھائیں گے, پیار کریں گے. کیوں؟ سب کو معلوم ہے کہ یہ اس لیے ہو رہا ہے, یہ اصل نیکی نہیں ہے, انہیں ووٹ چاہیے, الیکشن آنے والا ہے تو ووٹوں کے حصول کے لیے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو گویا کہ موٹیو لوگوں کے سامنے ہے تو وہ اسے نیکی شمار نہیں کر سکتے. تو یوں سمجھ لیجئے کہ نیکی کے ظاہر کو صرف نہیں دیکھنا کہ یہ نیکی کا کام ہے, بلکہ دیکھنا یہ ہوگا کہ اصل میں اس کی موٹیویشن کیا ہے, اس کا جذبہ محرکہ کیا ہے. وہ جذبہ محرکہ ہے جو ایمان کے ذریعے سے, ایمان باللہ, ایمان بالآخرہ, یہ دونوں ایمانیات وہ ہیں, اگرچہ ان کے بارے میں تفصیلی مباحث تو بعد میں آئیں گی جو اس منتخب نصاب کا دوسرا حصہ ہے, لیکن یہ کہ ابھی جان لیجئے کہ ایمان باللہ, ایمان بالآخرہ, ان دونوں کے اندر نیکی کے لیے ایک مثبت جذبہ محرکہ بھی ہے اور بدی سے بچنے کے لیے ایک منفی جذبہ محرکہ بھی ہے. اللہ کی محبت, لو آف گاڈ, ٹو پلیز اللہ, اللہ کو راضی کرنا, رضائے خداوندی کو اپنا مقصود بنا لینا, یہ جذبہ محرکہ ہے جس کے تحت انسان نیکی کرے, بھلائی کرے, خیر کرے, یہ مثبت جذبہ ہے. لیکن اس کے ساتھ ہی منفی پہلو بھی, اللہ ناراض نہ ہو جائے, اللہ کی سزا سے بچنے کے لیے, اللہ کی ناراضگی سے بچنے کے لیے انسان نیکی کا اہتمام کرے, بدی سے رکے. اسی طرح جذبہ آخرت جو ہے, ایمان بالآخرہ, تو جنت کی طلب میں نیکی کا کام کرنا اور دوزخ سے بچنے کے لیے بدی سے بچنا, تو گویا کہ ایمان بالآخرہ اور ایمان باللہ دونوں میں مثبت پہلو بھی ہے, منفی بھی ہے. لیکن عام طور پر